نامی میں آ جاؤ، اللہ کے محبوب، چاند تاروں کے محبوب، فرشتوں کے محبوب، بحر البر کے محبوب، ایک سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک دانہ عاشقوں کا، ایک دانہ سفینہ، بڑے غلام ہیں، کوئی بڑے خاندانی نہیں ہے، غلام ہے غلام، صحابی رسول دشمن کی قید سے بھاگے، دریا پار کیا، آگے جنگل، جنگل کے پار مسلمانوں کا لشکر، ایک شیر غراتا ہوا آیا سامنے، میں اور آپ ہوتے ہمارے اوسان خطا ہوتے، یہ غلام رسول ہے، نام کا نہیں کام کا، اس کا نام نہیں غلام رسول، اس کا نام غلام نبی نہیں ہے، غلام محمد نہیں ہے، غلام مصطفیٰ نہیں ہے، اس کا نام سفینہ ہے، سفینہ، لیکن یہ غلام رسول ہے، اصلی نقلی نہیں، تو جو شیر آگے آیا، انا مولا رسول اللہ، یا ابا الحارث جنگل کے شیر بن لے، انا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں معمولی آدمی نہیں ہوں، اللہ کے نبی کا غلام ہوں، چل مجھے راستہ دے، شیر شیر کو کہا جا رہا ہے، چل مجھے راستہ دکھا، شیر ایسے آگے سے پالتو کتا ہوتا ہے، پورا کے دم ہلا کر وسواس کر رہا ہے، دائیں بائیں سے کوئی جانور، کوئی بھیڑیا، کوئی چیز سامنے آتی تو اس گھر سے آنکھیں دکھاتا ہے، پیچھے بھاگتا ہے، چلتا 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 خود کو جا کر مسلمانوں کے خیموں کے سامنے کھڑا کیا، طرح سے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا، اجازت ہو تو میں چلا جاؤں، اجازت ہو تو میں چلا جاؤں،